बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। ऐसे लोग जो हासिदीन से तंग हैं, जादू और जादूगरों के डसे हुए हैं, जिन्नात ने उनकी जिंदगी बर्बाद कर दी है, कारोबारी रुकावट और रोज बरोज जवाल, रिश्तों की बंदिश, बैरून मुल्क जाने में रुकावट, घरेलू झगड़े, आपस की नाचाकी, औलाद की नाफरमानी और गम, मुसलसल बीमारियां और परेशानियां, हर काम उल्टा होना और रुकावट, जिंदगी के हर मोड़ पर मायूसी और नाउमीदी का सामना, तावीज़ात के असरार, सहर व आसेब, औलाद का ना होना, जादू टोना, काले और शैतानी जादू के जोर को खत्म करना, इन तमाम मसाइल का हल इलायची और सूरह फातिहा के इस मुख्तसर अमल में मौजूद है। इंशाअल्लाह इलायची और सूरह फातिहा का रमजानुल मुबारक की इन 4 तारीखों यानी 24, 25, 26 और 27 वाला अमल आपकी सोई हुई तकदीर को बदल देगा। जादू, जिन्नात और नजर बद को पाश पाश और रेजा रेजा करके रख देगा। इस अमल के बारे में एक बहन की सच्ची कहानी जो इंडिया से इस बहन ने हमें भेजी है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इस कहानी में उस बहन ने अपनी कारगुजारी बताई है कि किस तरह इस अमल की बरकत से उनकी जिंदगी में मुआवजा हुआ, उनका जादू टोना और उनका नसीब इस अमल की वजह से तब्दील हुआ। ये सुनकर आपका ईमान ताजा हो जाएगा। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अमल बताने से पहले हमारी उस बहन की कारगुजारी लाजमी सुन लीजिए जो मुझ तक मेरी टीम ने एक दिन पहले पहुंचा दी थी। वो अपनी कारगुजारी बयान करते हुए कहने लगी, इस्लामिक टीचर अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे, अल्लाह पाक आपकी नस्लों में बरकत अता फरमाए। मेरा पूरी इस्लामिक टीचर की टीम को बहुत बहुत खराज तहसीन और बेहद हौसला अफजाई। माह रमजान में तो इस्लामिक टीचर ने कमालात के सारे दरवाजे खोल दिए। मोहतरम इस्लामिक टीचर, अल्लाह जल्ला शानहू आपको हद से ज्यादा तंदुरुस्ती, दीन और दुनिया अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इस्लामिक टीचर, हमारा ताल्लुक आपके पड़ोसी मुल्क भारत की रियासत उत्तर प्रदेश के शहर जिला लखनऊ से है। हम सब घर वाले आपका दर्स बहुत ही शौक से सुनते हैं। मेरी वालदा जो मेरे साथ ही रहती हैं वो आपका दर्स बहुत पसंद करती हैं। इस्लामिक टीचर, 2011 से लेकर 2017 तक एक एक दिन हमारे ऊपर मुसीबतों का पहाड़ साबित हुआ। मेरे शौहर, उनकी फैक्ट्री पर असरात थे। मेरे शौहर के सर में हर वक्त दर्द रहता, आंखें लाल हो जाती थीं और घबराहट का शिकार हो जाते थे और कहते कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मुझे क्या हो रहा है। जब वो शाम को ऑफिस से आते तो मुझे और बच्चों को टाइम नहीं देते थे और आप यकीन मानिए कि बच्चों की यह हालत थी कि एक बेटा हर वक्त बीमार रहता था। छोटा बेटा बहुत ही ज्यादा जिद्दी था और पढ़ने लिखने में जी नहीं लगाता था। बड़ी बेटी के अंदर एतमाद की कमी थी, मिजाज भी तेज था, हर बात में मनफी पहलू निकाल लेती थी। उसकी किसी से दोस्ती भी नहीं थी, डर खौफ भी उसके अंदर ज्यादा पाया जाता था। रात को देर से सोती थी, जरा सी बात पर रोना शुरू कर देती थी। कोई काम करना चाहती है लेकिन कर नहीं पाती थी। रात को सोते में डर जाती थी, बहन भाइयों से भी घुलती मिलती नहीं थी। घरेलू मसाइल और माहौल की वजह से बेटी के अंदर नफ्सियाती उलझनें पैदा हो गई थीं। जरूरत इस बात की है कि हुस्न तदबीर और हिकमत अमली के साथ उसके जहन में मौजूद मनफी असरात को खत्म करते ताकि बेटी को खुद से करीब करें। उसके अंदर मौजूद एहसास कमतरी और एहसास महरूमी को दूर करने की बहुत कोशिश की, मगर मायूसी होकर रह गई। घर में जादू और नजर बद के असरात आंखों से अच्छी तरह दिखाई दे रहे थे। मेरे जिस्म पर जख्म के निशान लग जाते और खुद ही चंद दिनों में गायब हो जाते। घर में बेसुकूनी और टेंशन इतनी ज्यादा हो गई थी कि बात बात पर गुस्सा आने लगता था। घर में आमिलों को बुलवाया, कोई फायदा हासिल नहीं हुआ, उल्टा ईमान खराब और पैसा जाया हुआ। ये सारी परेशानियां एक तरफ, दूसरी सबसे बड़ी परेशानी मेरे खाविंद की तनख्वाह जो 8 माह की बनती थी वो भी फैक्ट्री वालों ने रोक दी थी। इस्लामिक टीचर, 2017 के रमजान की बात है।
ہمارے پڑوس میں ایک بہن نے مجھے آپ کا درس سنایا جس میں آپ نے الائچی پر سورہ اخلاص اور ماؤز 3 پڑھنے کے بارے میں بتا رہے تھے۔ میں نے وہ درس سنا اور اس میں آپ نے چند کارگزاریاں بھی سنائی تھیں جن کو سن کر میرا اس عمل پر پختہ یقین ہو گیا تھا۔ الحمدللہ ماہ رمضان کے عشرے کے 2 دن میں وہ عمل کیا۔ افطاری میں وہ پانی سب گھر والوں نے پیا۔ اسلامک ٹیچر وہ عمل کرنا تھا کہ مجھے اس سے بے حد فائدہ ہوا۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ کبھی کسی بلا کو تندور میں جلا رہی ہوں، کبھی وہ مجھ سے ہم کلام ہوتی ہے اور کبھی مجھے کوئی چیز دیتی ہے۔ میں نے جب سے یہ عمل کیا تب سے بہت سی بلائیں روتی ہوئی دیکھی ہیں۔ الحمدللہ میری زندگی میں سکون آ گیا۔ میرے جادو بندشوں کی وجہ سے بگڑے حالات بہتر ہو گئے۔ میری بیٹی بالکل ٹھیک ہو گئی۔ بیٹے کی ضد ختم ہو گئی۔ اس وظیفے کے طفیل میری بیٹی کا بہت ہی اچھی جگہ رشتہ طے پایا اور چند ماہ میں اس کی شادی بھی ہو گئی۔ اسلامک ٹیچر میں کرائے کے گھر میں رہتی تھی۔ اس عمل کو کرنے کی وجہ سے اللہ نے مجھے 1 کنال کا گھر دیا۔ میرے شوہر کی صحت بہت بہتر ہو گئی۔ الحمدللہ ان کو اسی فیکٹری میں بہت ہی اچھے منصب پر عہدہ بھی مل گیا۔ اسلامک ٹیچر آخر میں آپ سے اتنی سی گزارش ہے کہ میری کارگزاری کو لازمی اپنے درس میں بیان کریں۔ لاکھوں لوگ آپ کا درس سنتے ہیں۔ میری اس کارگزاری کو سن کر جو بہن بھائی اس عمل کو کریں گے مجھے اس کا ثواب صدقہ جاریہ کی صورت میں ملتا رہے گا۔ یہ عمل بے آسرا، نا امید، پریشان حال، مایوس لوگوں کے لیے ایک ایسا عمل ہے جو 100% قبولیت کی شرائط پر پورا اترتا ہے۔ آپ بھی الٹی تدبیروں، بیکار ہوتی کوششوں اور ناکام ہوتے منصوبوں، پرانے سے پرانے جادو، جنات، بندشوں اور سخت ترین بیماریوں میں آزمائیے۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ کو ہر عامل سے بے نیاز کر دے گا اور ہر مشکل سے نکالنے کا راستہ مہیا کرے گا۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، آپ نے اس بہن کی کارگزاری سنی، اللہ نے کس طرح ان کو اس عمل کی وجہ سے مشکلات سے نکالا۔ بے شک اللہ بہترین مدد کرنے والا ہے۔ جہاں سارے راستے بند ہو جاتے ہیں وہاں اس کا دروازہ ہمیشہ ہی کھلا رہتا ہے۔ دن ہو یا رات ہو، وہ ہر وقت اپنے بندے کے انتظار میں رہتا ہے۔ اب آپ یہ عمل بہت ہی توجہ کے ساتھ سن لیں۔ آپ نے ماہ رمضان کے آخری عشرے کی 4 تاریخوں میں سے 24، 25، 26 اور 27 رمضان المبارک میں سے کسی بھی 2 دن کا انتخاب کرنا ہے۔ ان 2 دنوں میں لگاتار نماز ظہر ادا کرنے کے بعد 1 درجن الائچی کے دانوں پر اول و آخر درود ابراہیمی پڑھ کر اس پر بسم اللہ سمیت 12 مرتبہ سورہ فاتحہ اور ماؤز 3 12 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر ان دانوں میں سے 1 دانے کو سفید کپڑے میں لپیٹ کر گھر میں ایسی جگہ رکھنا ہے جہاں آپ اپنے پیسے رکھتے ہیں، اور باقی الائچی کے دانوں کو کریش کر کے ایک پاؤڈر بنا لیں۔ جب گھر کی خواتین افطاری بنانے لگیں تو باوضو ہو کر اس پاؤڈر کو میٹھے پانی میں شامل کر کے افطاری کے دسترخوان پر رکھ دیں۔ جیسے ہی افطاری کا وقت ہو سب سے پہلے کھجور سے افطار کریں اور پھر سارے گھر والے اس میٹھے پانی کو پی لیں۔ انشاءاللہ آپ 1 دن کے اندر یہ معجزہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ ایسے لوگ جو حاسدین سے تنگ ہیں، جادو اور جادوگروں سے ڈسے ہوئے ہیں، جنات نے ان کی زندگی برباد کر دی ہے، کاروباری رکاوٹ اور روز بروز زوال، رشتوں کی بندش، بیرون ملک جانے میں رکاوٹ، گھریلو جھگڑے، آپس کی ناچاکی، اولاد کی نافرمانی اور غم، مسلسل بیماریاں اور پریشانیاں، ہر کام الٹا ہونا اور رکاوٹ، زندگی کے ہر موڑ پر مایوسی اور نا امیدی کا سامنا، تعویذات کے اثرات، سحر و آسیب، اولاد کا نہ ہونا، جادو ٹونا، کالے اور شیطانی جادو کے زور، ان تمام تر بیماریوں میں مبتلا لوگ صرف 1 گلاس پانی سے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ ماہ رمضان کی برکت، آخری عشرے کی تاخیراتوں کی برکت اور سورہ فاتحہ اور ماؤز 3 کی برکت سے آپ وہ فائدے اور وہ معجزات حاصل کر سکتے ہیں جو لاکھوں کروڑوں خرچ کر کے بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ اسلامک ٹیچر کے میرے دوستو، ویڈیو کے کمنٹس میں اپنا نام لکھ کر ضرور ہمیں بتائیے گا۔ ہم لازمی ان دنوں میں اس عمل کو جاری رکھیں گے تاکہ آپ سب کو ہم اپنی دعاؤں میں شامل کر سکیں۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔